स्वालिहा बेगम से इशारे किनारे में वो बेटे वक़ार और शुमाइला की शादी के हवाले से बात करना, लेकिन गरम मिजाज लहजे में तलखे लिए स्वालिहा बेगम का टाल मटोल और बचपन की तय की हुई निस्बत वक़ार और शुमाइला, लेकिन स्वालिहा बेगम का सहनोसी ही बरतना, इनकार करना, बंदा साहब वक़ार का फिक्रमंद होना। और नॉवल की आज की तीसरी दूसरे हिस्से में आप और देखिए जहन में आए हुए सुहेल और फरकुंदा की शादी के हवाले से जल्द ही कोई तदबीर, कोई रास्ता निकालना, फरकुंदा को सुहेल की दुल्हन बनाकर घर लेकर आना और इसीलिए सुहेल को फरकुंदा के लिए राजी करना। असमत बी ने की है अपनी सारी कोशिशों की खातिर सुबह करने का मुजाहरा करना। अस्सलाम वालेकुम। माशरती और रोमानवी तहरीरों और मौज़ूआत पर मबनी मेरे अफसानों, कहानियों और नावल्स का सिलसिला बाग़ जैशब, जिसमें आप सब सुन रहे हैं मेरा पहला नावल जर्द ख़िज़ां की ओर से झाँक रही है बहारें शब रोज़। और आज आप इस नावल की 66वीं किस्त। सारे घर में इधर से उधर, सुबह सवेरे से रात गए तक बावर्ची खाने और घर के काम काज को समेटते, मगर साथ ही स्वालिहा बेगम के दिलो ज़हन में चल रहे नफ़रतों, अदावतों के बोझ को लिए तलखियों की तफरीक, जो एक अरसे से वो अपनी ज़ात के गोशे में समेटे बैठी थी। और जब उनका ध्यान अपने मैके की तरफ जाता, वो किस कदर तलखी से ये सब सोचे जाती, उड़े जाती। और वक्त गुजरने के साथ साथ इन सब नफ़रतों, अदावतों, तलखियों की हल्की मध्यम लकीरें भी गहरी होती जा रही थीं। मध्यम से बातें अब बाकायदा उनके दिलो ज़हन में अपनी जगह बना चुकी थीं। वो सोचे जाती और उलझे जाती। और इन सब के साथ स्वालिहा बेगम का मिजाज भी दिन ब दिन तल्ख होता जा रहा था। अब्बा मियाँ की मर्ज़ी खुशी, दोनों बेटियों के रिश्ते और ताल्लुक़ को, सगे और सोतेले के फ़र्क को मिटा देने की ख्वाहिश। और इसी सबब अब्बा मियाँ ने कितनी खुशी से वक़ार और शुमाइला की निस्बत को तय किया था। अपने ज़ईफ़ कदमों के साथ काँपते काँपते दौड़े हलवाई की दुकान से सबका मुंह मीठा कराने की खातिर मिठाइयों के डिब्बे भी उठा लाए थे। अपनी दानिश में अब्बा मियाँ ने अपने इस कुंबे को एक रखना चाहा था। सभी खुश थे, बस एक स्वालिहा बेगम ही थी जो खुशी के मौके पर भी दिल ही दिल में उड़े जा रही थी। मुंह बनाकर इस सारे मौके के वक्त में बिल्कुल खामोश रही थी। और भी कितना वक्त इस निस्बत को तय किए हुए गुजर गया। अब्बा मियाँ इस दुनिया से चले गए तो स्वालिहा बेगम ने अपने मैके से ही मुंह में लपेट लिया। जाने कहाँ से सगा और सोतेला ये फ़र्क उनके जहन में आ गया था। वो अपने खून के रिश्तों को ही अपना मानने को तैयार नहीं थी, तो कैसे अब्बा मियाँ की हुई इस निस्बत की लाज रखती हैं। एक ज़िद से उन्होंने ठान ली थी, माइला को बहू बनाकर घर नहीं लाना था। और इस सोच के साथ ही जो बन पड़ा वो करती गई। मिलना जुलना छोड़ दिया और साल के साल होने वाले त्यौहार और इन त्योहारों पर मिलना मिलाना और लगने वाले दस्तरखान, ज़रा वक्त गुजरा तो वो इन सब से भी अलग हो गई। असमत बी और कुलसुम खुद ही उनसे मिलने आ जाती, मगर उनका रवैया इतना लिए और सर्द होता, उनका दिल ही कट जाता। दोबारा आने के लिए उनकी हिम्मत ही नहीं रहती। वकास के लिए स्वालिहा बेगम ने अपनी जानिब में अच्छे मालदार घरानों की लड़कियां भी देखी थीं और उनकी तस्वीर भी लिफाफे में रखकर वकास को दी थी। हालांकि वो जानती थी वकास माँ की इस सारी कोशिशों को कभी कबूल नहीं करेगा। वो नाना जान के किए हुए फैसले शुमाइला के साथ बचपन की तय की हुई निस्बत को हर सूरत निभाना चाहता था। अपनी आइंदा ज़िंदगी में उसके साथ अज़वाजी रिश्ते में मुंसलिक होना चाहता था। स्वालिहा बेगम तो अपने रिश्तों को, अपने मैके के घर को छोड़ ही चुकी थी। हाँ, मगर मंदर साहब और वकास ना सिर्फ त्योहारों पर आकर मिलते, साथ बैठकर खाना खाते, बल्कि वैसे भी अक्सर ही मिलने चले आते, खैरियत मालूम कर लेते, चाय पी लेते और घरों को लौट जाते। वकास को भी मौका मिलता तो दफ्तर से चक्कर लगा देता। स्वालिहा बेगम ने अपनी जानिब में उसके लिए जो लड़ियाँ देखी थीं और उनकी तस्वीरें लिफाफे में रखकर उसे खुद
देने आई थीं, उन सब का जिक्र वकास ने सुहेल से और बचपन के दोस्त ज़ुबैर के साथ भी किया था। उसे अंदाज़ा था सालिहा बेगम ने अभी तस्वीरें दी हैं और ज़रा वक्त गुजरेगा तो वो इसरार करेंगी, गैर ख़ानदान में रिश्तेदारी करने और उसे बयाने के लिए इसरार करेंगी और अपने मकसद के हुसूल के लिए दबाव डालने की कोशिश करनी पड़ी तो वो भी करेंगी। वो माँ की तबीयत से मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ था। कभी घर में रहना कम कर दिया था, सवेरे ऑफिस के लिए निकल जाता बग़ैर नाश्ता किए और सालिहा बेगम सारा दिन बुड़बुड़ाई जाती। रात घर लौटता तब सालिहा बेगम अपने कमरे में सोने के लिए जा चुकी होती। सालिहा बेगम उसकी बदली हुई इस अचानक सी मसरूफियत से, घर से गैर हाजिर रहने से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। जानती थी वो ये सब कुछ क्यों कर रहा है। और उस रात जब उन्होंने लिफाफे में तस्वीरें रखकर वकास को दी थी, दोबारा वकास से बात नहीं की थी। वकास ने भी उन्हें कोई जवाब नहीं दिया था। माँ और बेटे के दरमियान खामोशी। घर में वैसे ही 3 अफराद रहते थे, कोई एक चुप हो जाता तो सारे घर में सकूत ही तारी हो जाता। मंजर साहब सारा दिन रिटायरमेंट के बाद घर में होते, नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद चले जाते, मगर घर की इस गहरी खामोशी को, वीरानी को कितनी शिद्दत से महसूस करते। सालिहा बेगम ज़िद्दी तबीयत खातून और साफ जाहिर था वो अपनी बात पर कायम थी। शुमाइला को किसी सूरत वकास की ज़िंदगी में और इस घर में नहीं लेकर आना था, मगर दूसरी जानिब वकास भी शुमाइला के साथ शादी के किए हुए फैसले पर कायम था। उसे हर सूरत अब्बा मियाँ का बरसों का किया हुआ ये फैसला निभाना था और कुछ बनना पड़ा तो मंजर साहब ने वकास को उसके दफ्तर में ही फ़ोन कर लिया। शाम की चाय साथ पीने के लिए इसरार और बाप के तरह फ़ोन करने और साथ शाम की चाय पीने के इसरार। वो वाकई शर्मिंदा हुआ था। इन सब में उनका तो कहीं कोई कसूर नहीं था और वो जानता था मंजर साहब खुद भी बेटे के साथ मुश्किल से मिले फुर्सत के चंद लम्हात को ही किस कदर पुरतपाक अंदाज में गुजारते। बाप और बेटे की महफिल जमती, हंसी मजाक और कहकहों का दौर चलता और तब इस घर में ज़िंदगी का पता चलता, खुशियों का एहसास होता। अगर दरमियान में ये दिन ऐसे गुजरे, अब उसे सचमुच नदामत महसूस हो रही थी। बाप का फ़ोन सुना तो इस कदर बेकरार हुआ, सरे शाम ही घर लौट आया और तभी सालिहा बेगम भी जल्दी जल्दी शाम की चाय बनाकर तीनों के लिए ले आई। आज तो मेरा बेटा घर जल्दी आ गया है, हम इकट्ठे शाम की चाय पियेंगे। मंजर साहब ने उसे देखा तो खुशदिली से उसे खुद से लगाया और मुझे तो ऐसा लग रहा है मेरा बेटा किसी बहुत दूर सफ़र से घर आया है। एक घर में हम 3 अफराद रहते हैं और मैं तुम्हें खासे वक्त के बाद इस तरह घर में देख रहा हूँ। वो अभी तक उसे खुद से लगाए खड़े थे। जी बाबा। बाप की शफकत, वकास का लहजा गुलोगीर होने लगा। अरे भी बरखुरदार, इस कदर काम ना किया करो, बीमार पड़ जाओगे और थोड़ा वक्त अपने लिए भी निकालो। और हाँ, एक इसरार, अपने रिटायर्ड बाप की तरफ भी देखो। तुम होते हो तो मुझे ये घर घर महसूस होता है, तुम नहीं होते तो सारे घर में खामोशी और वीरानी मुझे काट खाने को दौड़ती है। बरखुरदार, थोड़ा बहुत ख्याल अपने इस बाप का भी कर लिया करो। उन्होंने भरपूर तरीके से उसे एहसास दिलाना चाहा। बाबा जान दफ्तर में काम बढ़ गए हैं, बस उसी में मसरूफ़ हो गया। आपका फ़ोन आया तो सब काम छोड़कर घर दौड़ा चला आया। अच्छी बात है, मसरूफियात अच्छी चीज़ है, मेहनत करना भी अच्छी चीज़ है। जो मेहनत करता है वो आगे ज़िंदगी में कामयाब रहता है। और बेटा, मैं तो तुम को हमेशा कामयाब देखना चाहता हूँ। मगर बेटा, नौकरी मैंने भी की है, सारी ज़िंदगी इसी उसूल पर कारबन रहा कि इंसान को इंसान ही बनकर रहना चाहिए, जैसा कि रब पाक ने उसकी ज़िंदगी को उसे बनाया है और दुनिया में भेजा है। इंसान मशीन बन जाए और सिर्फ मेहनत माश के लिए ख्वार रह जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ज़िंदगी भी है, रिश्ते भी हैं, सबको साथ लेकर चलना होता है। तो और उसकी जानिब देख रहे थे। जी बाबा।
میں تو تمہاری ماں کو بھی کہتا ہوں سارا دن باورچی خانے کے چولہے میں اور گھر کے کاموں میں ہی ہلکا نہ ہوئے رہا کرو۔ برتنے والے رشتے بھی ہیں، کبھی گھڑی دو گھڑی رشتے داروں کے ہاں ہی چلے جاؤ، اچھا لگتا ہے۔ تم چھوٹے تھے تو ہم ادھر ادھر کبھی ملنے جلنے چلے ہی جاتے تھے، رشتہ داریاں نبھا رہے تھے، گھر کو اور باقی ذمہ داریوں کو بھی چلا رہے تھے، اور بہت احسن دور وہ سب وقت گزر گیا۔ مگر میں تو یہ دیکھ رہا ہوں اب تو اس گھر کے تینوں افراد، اور جن میں سے 2 افراد صریحاً مشین بن کر رہ گئے ہیں، لیکن میرے معاملات آپ دونوں سے پھر بھی کچھ علیحدہ ہیں۔ اپنی جانب میں اپنے آپ کے لیے بھی تھوڑا وقت نکال لیتا ہوں، دین دنیا گھر والوں کے لیے بھی برابر وقت نکال لیتا ہوں، اور میں تو چاہتا ہوں رشتہ داروں کے یہاں بھی جائیں، مگر تمہاری ماں بیٹا میری سنتی ہی کہاں ہے۔ وہ اپنی بات کے تحت مسکرائے۔ رشتہ داریوں کو نبھانا تو گئے گزرے وقت کی بات ہے، اور رشتہ دار موقع بھی بھلا کہاں دیتے ہیں، خود ہی ملنے گھر چلے آتے ہیں، اور جب وہ خود ہی گھر چلے آتے ہیں تو ہم ان کے ہاں کیسے جائیں؟ صالحہ بیگم نے منہ بنایا۔ خیر اب ایسا بھی نہیں ہے، اور کون سا روزانہ ہمارے رشتہ دار ہمارے گھر میں آ کر بیٹھتے ہیں۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، عصمت بھابھی جان اور کلثوم آپا جان کو ہماری طرف آئے ہوئے 6 مہینے کا عرصہ تو کہیں نہیں گیا۔ اچھا، آپ کو بڑا حساب ہے رشتہ داروں کے آنے اور جانے کا، اور بڑا خیال ہے میرے سوتیلے رشتہ داروں سے ملنے جلنے کا، ان کی خبر گیری لینے کا۔ آپ نے تو لگتا ہے انگلیوں کی پور پر میرے سوتیلے رشتہ داروں کے آنے جانے کا خوبی حساب رکھا ہوا ہے۔ صالحہ بیگم نے طنزیہ لہجے میں ان کی بات کا جواب اسی طرح سے دیا۔ ارے بھائی بیگم صاحبہ، گھر کا فارغ آدمی اور کرے بھی کیا، کبھی کبھار کے گھر آئے مہمانوں کا حساب کتاب ہی یاد رکھ لے، کیوں برخوردار؟ اور میں تو آپ سے بھی کہتا ہوں باورچی خانے اور چولہے سے کبھی باہر نکلیں۔ اس گھر میں ایک ریٹائرڈ آدمی بھی زندگی گزار رہا ہے، اس کے ساتھ ہی تھوڑا وقت ہنستے مسکراتے گزار لیا کریں، 2 میٹھے بول ہی کہہ دیا کریں۔ صالحہ بیگم کی تلخی لیے طنز بھری بات کو بھی انہوں نے اپنی مسکراہٹ میں ٹالتے معقولیت سے جواب دیا تھا۔ میں باورچی خانے کا کام چھوڑ دوں گی، چولہے کو بند کر دوں گی تو سارے کام یوں ہی بکھرے پڑے رہیں گے، اور میرے علاوہ کون عورت ہے جس کے ذمہ کچھ کام کروں؟ میں ایک اکیلی اس گھر کی عورت۔ ظاہر ہے اس گھر کو، آپ دونوں کو، سب کچھ مجھے ہی دیکھنا ہے۔ پہلے آپ دفتر جاتے تھے، نوکری کرتے تھے، اور اب آپ کا بیٹا بڑا ہو گیا ہے، وہ نوکری کر رہا ہے۔ ظاہر ہے آپ دونوں کی فکر مجھے ہی کرنی ہوتی ہے۔ باورچی خانہ، چولہا چکی، گھر گھرستی، یہ سب مجھے خود اکیلے ہی دیکھنا ہوتا ہے۔ آپ کے پاس 2 گھڑی بیٹھ جاؤں تو یہ سارے کام کون کرے؟ ارے بھائی بیگم صاحبہ، ہم تو کب سے کہہ رہے ہیں خیر سے، اب بچے بڑے ہو گئے ہیں، وقار بھی ماشاءاللہ کماؤ بہت ہو گیا ہے، اور پھر ابا میاں کا طے کیا ہوا بچپن کا رشتہ، پھر دیر کس بات کی، چلتے ہیں کلثوم آپا جان کی طرف اور بیٹھ کر وقاص اور شمائلہ کی شادی کی تاریخ کو طے کر لیتے ہیں، اور شمائلہ بیٹی کو بہو بنا کر گھر لے آتے ہیں۔ گھر میں خوشیاں آ جائیں گی، بیٹے کا گھر دھس جائے گا، اور سب سے بڑھ کر آپ کے ہاتھ بٹانے کے لیے بھی سگھڑ بیٹی گھر آ جائے گی۔ بندر صاحب نے موضوع نکالا، صالحہ بیگم کی بات کو چپتے، تب وقاص بھی متوجہ ہوا تھا۔ صالحہ بیگم کا موڈ بگڑنے لگا تھا، وہ بغور دیکھ رہا تھا۔ منظر صاحب، آپ کی بات ختم ہو گئی ہے تو چائے پی لیں، ٹھنڈی ہو رہی ہے، اور وقاص کی شادی جہاں لکھی ہوئی ہوگی وہیں ہو جائے گی۔ صالحہ بیگم نے ناک سکیڑی۔ بھائی ہمارے بیٹے کی بات تو بچپن میں اس کے نانا جان خود طے کر کے گئے ہیں، ظاہر سی بات ہے قسمت نے ہمارے بیٹے کی شادی شمائلہ کے ساتھ ہی لکھی ہے۔ آپ کون سا اپنے بیٹے کا دوسرا نصیب بنانے لگی ہیں؟ جو مل گیا ہے صبر شکر کریں، رب راضی ہم راضی، بس وقاص کی شادی میں وہاں ہرگز نہیں کروں گی۔ اور منظر صاحب، آپ یہ برسوں پرانی کون سی بات لے کر بیٹھ گئے ہیں؟ مجھے تو اب کوئی بھی بات یاد نہیں رہی، اور جس نے کوئی بات کی بھی تھی وہ ان کے اس دنیا سے جاتے ہی کب کی ختم بھی ہو چکی ہے۔ میں وقاص کی بارات لے کر، اسے دولہا بنا کر
اس کے سر پر صحرا سجا کر کہیں بھی چلی جاؤں گی۔ ہاں مگر وہاں کبھی نہیں جاؤں گی جہاں کا آپ ذکر کر رہے ہیں۔ وہ اسی طرح صاف دو ٹوک قطعی لہجے میں بولی۔ لہجہ کس قدر کدورت لیے، حقارت اور نفرت کے دہکتے انکارے ان کے لہجے سے برستے محسوس ہوئے تھے۔ صالحہ بیگم، یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ وہ حیرت سے ان کی جانب دیکھنے لگے۔ مندر صاحب، مجھے جو کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا ہے۔ میرے بیٹے میں کس چیز کی کمی ہے جو اپنے سوتیلے رشتہ داروں کے ہاں جاؤں گی اور اپنی صحت مند، جیتے جاگتے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، کماؤ پور، خود شکل، ہر طرح سے لائق اور فائق ہونہار بیٹے کے لیے ایک لولی لنگڑی اپاہج لڑکی کو بہو بنا کر گھر لے آؤں گی۔ ابا میاں کا تو دماغ خراب ہو گیا تھا جو انہیں نوازی کی ٹانگ میں وہ نقص دکھائی نہ دیا، لیکن میں اپنے بیٹے کی ماں ہوں۔ اپنے بیٹے کی آئندہ زندگی کے لیے، اس کی خوشیوں کے لیے بہتر سے بہترین انتخاب سوچوں گی۔ یہی نہیں، وہ جھٹ اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور پھر اسی طرح وہاں سے چلی بھی گئی تھی۔ مندر صاحب حیرت سے انہیں جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ وقاص سر کو جھکائے بیٹھا تھا۔ پتہ نہیں بابا، امی کو کیا ہو گیا ہے؟ پہلے بھی ایسے ہی خفا ہو گئی تھی۔ اس نے چائے کا کپ اٹھایا۔ بابا، میں تو خود بھی اتنے دنوں سے یہی سوچ رہا تھا، جب بھی خالہ جان کے گھر کا ذکر ہوتا ہے، شمائلہ کے حوالے سے کوئی بات ہوتی ہے، امی اتنا ہی غصہ ہونے لگتی ہیں۔ اور بابا، میں تو دیکھ رہا ہوں دن بدن امی کا مزاج تلخ ہو رہا ہے۔ اس موضوع پر بات ہوتے ہی غصہ کرنے لگتی ہیں۔ پتہ نہیں بابا، امی کو کیا ہو گیا ہے؟ اس قدر چڑچڑا اور غصیلا مزاج، اور اتنا غصہ تو خود امی کی اپنی صحت کے لیے بھی صحیح نہیں ہے۔ امی کو غصہ آتا ہے تو خالہ جان اور شمائلہ کو بھی زیر عتاب رہتی ہیں۔ کم سنی ہی صحیح، مگر اسے اچھی طرح یاد تھا نانا جان نے خود دونوں کی بات کو طے کیا تھا، زبان دی تھی۔ میں تمہیں بتاؤں، تمہاری ماں اس وقت بھی خوش نہیں تھی جب تمہارے نانا نے تمہارا رشتہ شمائلہ کے ساتھ طے کیا تھا۔ ہاں مگر ان کے سامنے خاموش تھی، اور یہ کوئی آج اور کل کی بات نہیں ہے۔ میں تو شادی کے بعد اول روز سے ہی دیکھ رہا ہوں سوتیلے بھائی اور بہن کس قدر نفرت تمہاری ماں کے دل میں ان کے لیے بھری ہے، اور اسی لیے شمائلہ میں بھی نقص نکالتی ہے۔ معستگی سے بولے، ہاں مگر تم پریشان نہیں ہو، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ بیٹے کے چہرے پر آئی پریشانی، اداسی، وہ اپنی دانش میں اسے تسلی دے رہے تھے۔ میرا یقین کرو، وقت کے ساتھ سب کچھ صحیح ہو جائے گا۔ ہماری زندگی میں جو مشکلات آتی ہیں وہ آگے زندگی میں آسانی کے لیے ہی آتی ہیں۔ تمہارے ماں کے دل میں ان لوگوں کے لیے نفرت کوئی آج اور کل کی بات نہیں ہے جو تمہارے یا میرے کہنے سے سمجھانے سے ختم ہو جائے گی، لیکن لمحہ ہوتا ہے، اور مجھے یقین ہے تمہاری ماں کے دل میں ان لوگوں کے لیے نفرت اور سختی محبت اور نرمی میں بدل جائے گی۔ اپنی دانش میں اس کی جانب دیکھتے اسے سمجھا رہے تھے، تسلی دے رہے تھے۔ جی بابا، آج ہونے والی یہ بات اور یہ ساری کوشش بابا نے کی تھی، اور اس کا رد عمل بھی امی نے وہی دیا تھا جو ہر مرتبہ وہ شمائلہ کی ذکر پر دیا کرتی تھی۔ وہ اسے بہو کی صورت قبول کرنے کو تیار نہیں تھیں۔ بات شروع ہوتی تو باقاعدہ بحث ہی ہونے لگتی، امی کا موڈ سخت خراب ہو جاتا، اور پھر دنوں تک گھر کا ماحول تلخ رہتا، ایک تناؤ سا دکھائی دیتا۔ مندر صاحب پھر مغرب کی نماز کے لیے نکل گئے تو باہر ہی بیٹھ گئے تھے، اور پھر عشاء کے بعد گھر واپس آئے تھے۔ وقاص اپنے کمرے میں بند ہو گیا تھا، اور صالحہ بیگم رات کا کھانا ٹیبل پر لگائے ان کے انتظار میں بیٹھی تھیں۔ وہ گھر آئے تو ان کی جانب نگاہ کی۔ مندر صاحب، آپ تو اس قدر دیر سے گھر آئے، گھر سے جاتے ہیں تو واپسی کا راستہ ہی بھول جاتے ہیں۔ ایک شکوہ ان کے کہنے میں تھا۔ میں نے سوچا عشاء پڑھ کر ہی گھر واپس جاؤں گا۔ مندر صاحب، میں نے کھانا لگا دیا ہے، آ جائیں، اور اپنے بیٹے کو بھی کہہ دیں، میرے کہنے سے تو وہ نہیں آئے گا۔ ہاں مگر آپ اسے بلائیں گے تو وہ آ جائے گا۔
پانی کا جگ اور گلاس رکھتے وہ واپس باورچی خانے کی جانب بڑھی تھیں۔ ڈشوں میں گرم کھانا نکالنے کے لیے چولہے کو بند کیا اور پکایا ہوا کھانا ڈشوں میں نکالنے لگیں۔ آپ کو میری یہ ڈش کیسی لگی؟ اپنی رائے اور اپنی پسندیدگی کے اظہار ویڈیو کو لائک کر کے، چینل کو سبسکرائب کر کے، بیل آئیکن کو پریس کر کے اور ویڈیو کو شیئر کر کے ضرور کیجیے۔ آپ کی زندگی خوبصورت ہے آپ کے اپنوں کے ساتھ، آپ کے سچے رشتوں کے ساتھ۔